السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج بروز 9 رجب 1442 ہجری یعنی 21 فروری 2021 کو الحمدللہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے 14 ملکوں کے 35 مہمانوں پر جو کیسز ہوئے تھے وہ پہلے ہی عدالت نے ان سارے کیسز سے ساتھیوں کو بری کر دیا تھا اور اب الحمدللہ ان کے پاسپورٹ کو واپس کیے جانے کا دہلی کی عدالت نے فیصلہ کیا ہے. الحمدللہ ملک میں جتنی بھی جماعتیں تھیں بیرونی ملکوں کی جن کی اپنے ملکوں کی واپسی میں لاک ڈاؤن کی وجہ سے تاخیر ہوئی، انشاءاللہ جلد ہی یہ مہمان اپنے ملکوں کے لیے روانہ ہوں گے. یہ مہمان بڑے ہی سعادت مند ہیں جن کو اللہ نے اتنی بڑی قربانی کے لیے چنا ہے اور ان کا انتخاب فرمایا ہے. اللہ تعالیٰ ان کی قربانیوں کو قبول فرما کر پورے عالم میں ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ بنائے، اور جن لوگوں نے ان مہمانوں کی خدمت کی اور کسی بھی طریقے سے ان کا ساتھ دیا اللہ تعالیٰ ان ساتھ دینے والوں کو بھی قبول کرے. ہم ان ججز، آفیسرز اور دیگر لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے مہمانوں کا پورا ساتھ دیا. اللہ سے دعا ہے کہ ان حضرات کو ہدایت عطا فرما کر ان کی ہر دنیاوی جائز حاجت کو پورا فرمائے.